بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين السلام عليكم ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل میڈی کلیکشن ویئرس آپ سب کیسے ہیں امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے بہت ہی یونیک ٹریڈنگ سٹائلش ڈیزائنز لے کر آئی ہوں امید ہے آپ کو یہ میری ویڈیو لاسٹ ویڈیو کی طرح ضرور پسند آئے گی فرینڈس اس ویڈیو میں آپ لوگ ڈفرینٹ کلرس ڈفرینٹ ڈیزائنز دیکھ رہے ہیں امید ہے آپ کو آپ کی پسند کا کوئی نہ کوئی ڈیزائنز مل جائے گا اس ویڈیو کو پورا دیکھیے گا سکپ مت کیجیے گا ورنہ آپ اپنی پسند کا ڈیزائنز مس کر دیں گے فرینڈس دیکھیں یہ ڈیزائن کتنا ہی خوبصورت اور ایلیگنٹ ہے ایسے ڈیزائنز آج کل مارکیٹ میں بہت ان ہیں اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو پلیز اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں ویورس اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں لائک شیئر اینڈ بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے ویورس آئی ہوپ آپ کو ہمارے ڈیزائنز پسند آئے ہوں گے یہ دیکھیے ویورس آج کی اس ویڈیو میں آپ بہت ہی ڈفرینٹ نیو ڈیزائنز دیکھ رہے ہیں اسٹائلش اور نیو آئیڈیاز کے لیے پلیز ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک واچ کیجیے گا اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو پلیز اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لیجیے گا ہمیں آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ